تو کیا کہ پڑھ تو چشتی رسول اللہ انہیں پڑھ دیتا کہنے نہیں وہ پڑھ دیا اس نے یہ میں ورڈ بائی ورڈ آپ نے فرمایا اب یوں کہو لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ نعوذ باللہ اس نے اسی طرح کہا خواجہ صاحب نے اسے بیعت کر لیا اور خلط و نعمت دی اور بیعت کے شرف سے مشرف کیا کس کی کتاب ہے یعنی منصوب اہل سنت کی طرح اچھا کیا لکھا اس میں چشتی رسول اللہ اچھا تو اس سے کیا ہوا چشتی رسول اللہ لکھا ہوا ہے اس میں تو یہ ختم نبوت کے خلاف ہے ایک منٹ میں فیصلہ ہو جائے گا سارے ماشاءاللہ اہل علم آپ بیٹھے ہوئے ہیں بعض لوگوں نے کہا کہ یہ آپ لوگوں کا بنیادی عقیدہ ہے چشتی رسول اللہ اگر کوئی شخص بہوش و حواس خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو کہے چشتی رسول اللہ کیا وہ مسلمان رہے گا نہیں رہے گا سب یہ کہہ رہے ہیں آپ ٹھیک ہے کہ ہوش و حواس کی حالت میں اگر کوئی شخص خواجہ صاحب رحمت اللہ تعالی کو رسول اللہ کہتا ہے چشتی رسول اللہ کہتا ہے تو وہ مسلمان نہیں رہے گا ٹھیک ہے یہ آپ سب کا کہنا ہے تو فیصلہ تو ہو گیا کہ عقیدہ اور نظریہ کیا ہے ہمارا کہ ہوش و حواس کی حالت میں جو بندہ چشتی رسول اللہ کہے وہ مسلمان نہیں ہے چلے خواجہ صاحب رحمت اللہ تعلق کا مقام و مرتبہ تو بہت بلند و بالا ہے لیکن ہمارے نزدیک ان سے بلند و بالا مرتبہ سیدنا غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی کا ہے اگر کوئی غوث پاک رحمت اللہ تلاڑے کے بارے میں رسول اللہ کا دعویٰ کرے تو وہ بندہ مسلمان رہے گا نہیں رہے گا اس سے اوپر چلے اگر کوئی یہی عقیدہ اور نظریہ امام اعظم امام ابو حنیفہ نومان بن ثابت رحمۃ اللہ علیہ کے لیے کہتا ہے کہ وہ رسول اللہ ہیں تو وہ مسلمان رہے گا نہیں رہے گا ان سے اوپر چلے جائیں اگر یہی کوئی نظریہ اور عقیدہ امام حسین امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے کہتا ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ ہیں تو کیا وہ مسلمان رہے گا نہیں رہے گا ان سے بھی اوپر چلے جائیں مولا کائنات مولا مشکل کشا حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے لیے کوئی عقیدہ رکھتا ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں تو مسلمان رہے گا نہیں رہے گا ان سے بھی اوپر چلے جائے اگر کوئی یہ عقیدہ اور نظریہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے رکھتا ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں تو وہ مسلمان رہے گا بات ہی ختم ہو گئی یہی عقیدہ اور نظریہ ہے ہمارا کہ کوئی بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ و وسلم کے آنے کے بعد کسی نئے نبی کے آنے کا عقیدہ اور نظریہ رکھتا ہے وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا وہ کافر ہو جائے گا وہ دائر اسلام سے خارج ہے بلا شک کو شبہ بلکہ اگر کوئی اس کے کفر کے بارے میں شبہ کرے تو وہ بھی مسلمان نہیں رہے گا تو مسئلہ یہ ہے اول تو سیدھی سیدھی بات یہ ہے کہ یہ کہانی ہے اور یہ کہانیاں ابھی کی نہیں ہیں پرانی ہیں ہماری کتابوں کی طرف ایسی باتیں بہت سی منصوب کی گئی ہیں یہی بات تاریخ تبری کے اندر تاریخ العموم امم والملوک میں امام ابن جریر تبری رحمت اللہ تعالیٰ نے اور اسی طرح ابن کثیر نے البدایہ و الایا میں شہید معاویہ رضی اللہ عنہ کے لیے لکھی ہے کہ ان کے دربار میں داخل ہو کے سلام یہ عرض کیا گیا کہ حضرت امیر معاویہ کو رسول اللہ کہا گیا لیکن وہ باطل بات ہے سند ہی اس کی منقطع ہے اور ضعیف سند ہے اس کی بات ہی ٹھیک نہیں ہے وہ یہی بات حضرت سیدنا ابوبکر شبلی رحمۃ اللہ ترنے کے لیے کہی گئی یہی بات حضرت سیدنا یوسف چشتی رحمۃ اللہ ترنے کے لیے کہی گئی اور یہی بات خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے لیے کہی گئی یعنی ہر دور کے اندر اس طرح کے افراد یہ بزرگوں کی طرف یہ باتیں منصوب کرتے رہے ہمارے اکابر نے واضح طور پر اس کے من گھڑت ہونے کا اعلان کیا اور اس کے بارے میں واضح طور پہ لکھا کہ جو بندہ ہوش و حواس کی حالت میں یہ الفاظ کہے گا وہ کافر ہو جائے گا